मसलन के कभी ईंट ले उधर से ईंट उठाते हैं, उसे धागे से आगे मेरे नाजुक हिस्सों में बांध देते हैं कि मानो तुम कॉन्ट्रैक्ट से पैसे लेके उस मालदार को देते हो। कपड़े उतारते हैं, बताओ। बाद में मुझे नंगा करते हैं, कपड़े उतारते हैं, कपड़े उतार के उधर फर्श पे बैठा देते हैं कि मानो तुमने उस मालदार को पैसे दिए। जब नहीं मानता तो फिर उधर से कहते हैं कि डाला भेजो, इसकी बीवी को उठाओ, इसके बच्चे को उठाओ और इधर उसको लाकर उसको बरहना करो, उसकी वीडियो बनाओ, फेसबुक पे डालो और ब्लैकमेल करो। तब उधर से जाके जब मेरी फैमिली आई तब मैं उधर से टूटा, उनके आगे रोया कि अब आप बताएं कि मैंने क्या करना है। उसने कहा कि आप 134 के बयान दिए और ये कमेंट मेरे कह रहे हैं कि आपने ये पैसे ठेकेदारों से लेके उस मालदार को दिए। ये बताएं आप कि कोई ये सब चुप हो जाते थे जब कोई आता था एक आदमी? जब मेरी तो आंखें बांधी होती थी उस वक्त जब कोई आता था, उधर कोई अफसर आता था, ये कहते थे कि बड़े साहब आ गए हैं, बड़े साहब आ गए हैं, और सब साइलेंट हो जाते थे। जब वो आता था सब साइलेंट था, अब ठीक है लगे रहो, करते जाओ, लगे रहो। ये बात मैं अब आपके सामने ये जो जावेद अली ने बात रखी, ये हर तरह हम कंफर्म कर सकते हैं। कुरान के ऊपर हाथ रखने के लिए मेरे सामने तैयार थे। ये उस्मान डार को फंसाने के लिए, इसको करप्शन केसेस में लाने के लिए, ये सारी चीज, ये जो इससे 164 का बयान दिलवाया गया और फिर बीवी बच्चों को साथ वाले कमरे में ला के इनको कहा कि उसको नंगा करेंगे। ये सीधी बात बताए, बीवी को कहा कि उसको नंगा करके उसकी तस्वीरें बनाएंगे और फिर फेसबुक पे चलाएंगे। मैं आज अपनी बड़े रिस्पेक्ट से मैं अपनी अदलिया से, मैं अपने चीफ जस्टिस साहब से कहना चाहता हूं कि देखें, मैं अब से नहीं, जब से हमारी हुकूमत गई है, मैं तब से कहता रहा हूं कि हमारे बुनियादी हकूक की हिफाजत कौन करेगा। शहबाज गिल को उठाया, उसको टॉर्चर किया गया, उसको नंगा किया गया, उसको लटकाया गया ऊपर, उसको मारा गया। उससे बयान दिलवा रहे थे कि इमरान खान के खिलाफ स्टेटमेंट दो, जो इसको कह रहे थे उस्मान डार के खिलाफ स्टेटमेंट दो। उसको मैं तब भी, मैंने सिर्फ एक मेरे मुंह से निकल गई और उससे मैं निकल गई कि हम जिस जज ने उनको रिमांड दिलवाया था वापस, शहबाज गिल को वापस जेल में, जब वो टॉर्चर हुआ था, तो मैंने कहा कानूनी कार्रवाई करेंगे। मेरे ऊपर कंटेम्प्ट नोटिस किया गया, लेकिन कोई किसी ने एक कस्टोडियल टॉर्चर सारी दुनिया के अंदर मना है, कस्टोडियल टॉर्चर के ऊपर कुछ नहीं हुआ। फिर आजम स्वाति को उठाया गया और सारी कौम के सामने जो आजम स्वाति ने अपने जुबान से बताया कि उसे किया गया है, एक ट्वीट के ऊपर, उसका सिर्फ एक ट्वीट कर दी थी उसने कि NRO2 बाजवा ने दिया, जो सब कौम जानती है। उसके ऊपर जो उससे किया गया, फिर वीडियो भेजी गई उसकी बीवी और उसकी बेटी को। ऐसी चीजें इस मुल्क की तारीख में कभी नहीं हुई, या मैं तो नहीं कभी सुनी थी ऐसी चीजें। शायद दहशतगर्दों से होती हो, शायद कोई बाहर के जासूसों से होती हो, गद्दारों से, लेकिन अपने शहरियों को इस तरह करना इस मुल्क की तारीख में कभी नहीं हुआ। मैंने, जब मुझे गोलियां लगी, मैंने तब चीफ जस्टिस साहब को पहले मुखातिब हुआ। मैंने कहा देखें, जिन्होंने मुझे ये कत्ल करने की कोशिश किया वो सारे इक्तदार में बैठे हुए हैं। उसमें ये जो एक आदमी डर्टी हैरी, जब से जनरल बाजवा लेके आया यहां, तब से ये तशद्दुद शुरू हुआ है। शहबाज गिल बनाने की कोशिश की जा रही है। कौम को बताना चाहता हूं मुल्क के साथ क्या हो रहा है। साबिक वजीर आजम इमरान खान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उनका कहना है कि जब से हमारी हुकूमत गई, लोगों से बयानात दिलवाने की कोशिश की गई है, ब्लैकमेल करने की ऑडियो टेप्स, करप्शन केस, जाली मुकदमात की कोशिश की गई। ये कहना है इमरान खान का। पाकिस्तान को बनाना रिपब्लिक बनाने की कोशिश की जा रही है। साबिक वजीर आजम, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उनके साथ रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस्मान डार भी मौजूद हैं। इमरान खान कहते हैं ब्लैकमेल करने की ऑडियो टैप्स, करप्शन केसेस, जाली मुकदमात की कोशिश की गई। एक मकसद है तहरीक इंसाफ को कमजोर करके चोरों को इलेक्शन जितवाया जाए। पाकिस्तान को बनाना, रिपब्लिक बनाने की
کوشش کی جا رہی ہے، یہ کہنا ہے سابق وزیر اعظم عمران خان کا، جو کہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ جب سے ہم حکومت گئی، لوگوں سے بیانات دلوانے کی کوشش کی گئی ہے اور بلیک میل کرنے کی، آڈیو ٹیپس، کرپشن کیسز، جعلی مقدمات کی کوشش کی گئی۔ ایک مقصد ہے تحریک انصاف کو کمزور کر کے چوروں کو الیکشن جتوا دیا جائے، پاکستان کو بنانا ریپبلک بنانے کی کوشش۔ مریم وہ ٹیپ چلا رہی ہے کسی ارشد ملک جج کی، کبھی ثاقب نثار کی ٹیپ چل رہی ہے۔ یہ کسی مہذب معاشرے میں یہ چیزیں نہیں ہوتی۔ یہ کنٹرول کے لیے، عدلیہ کو کنٹرول کے لیے صرف یہ سارے حربے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ میں آج اس پلیٹ فارم سے اپنے چیف جسٹس اور اپنی ہائر جوڈیشری کو امید تو صرف آپ سے رہ گئی ہے۔ اس وقت جو جس طرح کا ظلم کیا جا رہا ہے، یہ نامعلوم افراد جو کر رہے ہیں اس ملک کے ساتھ، اور خاص طور پہ جو ڈرٹی ہیری ہے، میری ساری انہوں نے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میری جو ساری جے آئی ٹی کی رپورٹ تھی، جو انہوں نے فورینسک ایویڈنس جمع کی ہوئی تھی، وہ ساری ختم کر دی ہے۔ ان 4 آفیسرز کو پھر اوپر بٹھا دیا ہے جن کے اوپر پروسیکیوٹر جنرل نے کہا تھا کہ انہوں نے میری جے آئی ٹی کی ایویڈنس سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی۔ اس نے ٹیررزم کورٹ کو بتایا ہے، ان کو واپس لا کے اوپر بٹھا دیا ہے۔ یعنی اس سے انصاف ملے گا؟ ساری ایویڈنس ختم کر دی ہے، تو ہمیں کدھر جائیں گے آپ؟ میری ریکویسٹ ہے چیف جسٹس صاحب، یہ جاوید علی کی، اس کے اوپر سو موٹو ایکشن لیں، پتہ چلائیں کہ یہ کون لوگ ہیں۔ پاکستان کو بنانا ریپبلک بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ قوم کو بتانا چاہتا ہوں ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ سابق وزیر اعظم عمران خان پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ یہ کہنا ہے کہ سب نامعلوم افراد سے ڈرتے ہیں، کوئی ان کے خلاف بات نہیں کرتا۔ عدلیہ کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ سارے حربے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ جب سے ہماری حکومت گئی، لوگوں سے بیانات دلوانے کی کوشش کی گئی، بلیک میل کرنے کی، آڈیو ٹیپس، کرپشن کیسز، جعلی مقدمات کی کوشش کی گئی۔ آئین ہر انسان کو اس کے بنیادی حقوق کی حفاظت کا حق دیتا ہے۔ جب سے ہماری حکومت گئی ہے، لوگوں سے بیانات دلوانے کی کوشش کی گئی ہے، بلیک میل کیا جا رہا ہے، اور ایک مقصد ہے تحریک انصاف کو کمزور کر کے چوروں کو الیکشن جتوایا جائے۔ سب نامعلوم افراد سے ڈرتے ہیں، کوئی ان کے خلاف کھڑا نہیں ہوتا۔ عدلیہ کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ سارے حربے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ چیف جسٹس سے درخواست ہے جاوید علی معاملے کا نوٹس لیں۔ مافیاز عدلیہ پر دباؤ ڈال رہے ہیں، بلیک میل کرنے کی آڈیو ٹیپس، کرپشن کیسز، جعلی مقدمات کی کوشش کی گئی۔ یہ کہنا ہے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کا، جو کہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ آئین ہر انسان کو اس کے بنیادی حقوق کی حفاظت کا حق دیتا ہے۔ جب سے ہماری حکومت گئی ہے، لوگوں سے بیانات دلوانے کی کوشش کی گئی، سب نامعلوم افراد سے ڈرتے ہیں، کوئی ان کے خلاف بات نہیں کرتا۔ عدلیہ کو کنٹرول کرنے کے لیے سارے حربے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ اب صرف چیف جسٹس سے ہی امید لگا سکتے ہیں، یہ کہنا ہے عمران خان کا۔ چیف جسٹس سے درخواست ہے جاوید علی معاملے پر سو موٹو ایکشن لیں۔ پاکستان کو بنانا ریپبلک بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ عمران خان کہتے ہیں آئین ہر انسان کو اس کے بنیادی حقوق کی حفاظت کا حق دیتا ہے۔ ایک چوکیدار کی کلاس 4 کی نوکری کر رہا ہے، اس سے اٹھا کے یہ کیا ہے کہ جی اس کے خلاف ایویڈنس دے، کہ وہ دیکھیں جی کتنا آپ نے اس کے لیے کتنی، پتہ نہیں کدھر سے اس نے کلاس 4 کے چوکیدار نے پتہ نہیں کیسے پیسے بنا کے دینے تھے اس کو، لیکن کوئی ایویڈنس مل جائے تاکہ کسی طرح تحریک انصاف کا جو سیالکوٹ کا ہمارا ڈسٹرکٹ کا پریزیڈنٹ ہے، اس کو کسی طرح گندا کیا جائے اور اس کو کسی طرح نااہل کیا جائے، کسی طرح اینٹی کرپشن میں آ جائے۔ اور یہ ہے پنجاب کی جو انہوں نے کیئر ٹیکر گورنمنٹ، یہ جو ایک بددیانت دار ایک میں اس کا نام مجھے سمجھ نہیں آتا کہ ایسا گھٹیا چیف الیکشن کمیشن اس ملک کی تاریخ میں نہیں آیا، کہ شرم نہیں آئی کہ نیوٹرل کیئر ٹیکر یہ حرکتیں کرتا ہے۔ یہ نیوٹرل کیئر ٹیکر کے نیچے ہو رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ سابق وزیر اعظم عمران خان پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کو بنانا ریپبلک بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔
آئین ہر انسان کو اس کے بنیادی حقوق کی حفاظت کا حق دیتا ہے. جب سے ہماری حکومت گئی لوگوں سے بیانات دلوانے کی کوشش کی جا رہی ہے, بلیک میل کرنے کے لیے آڈیو ٹیپس استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جعلی مقدمات کی بھی کوشش کی گئی. ایک مقصد ہے تحریک انصاف کو کمزور کر کے چوروں کو الیکشن جتوایا جائے. جاوید علی کو چوکیدار کلاس 4 کی نوکری, عثمان ڈار سب نامعلوم افراد سے ڈرتے ہیں, کوئی ان کے خلاف کھڑا نہیں ہوتا. یہ تھی نیوز 1 تازہ ترین.